अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लाइव दिल्ली मरकज़ बयान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बहुत ही अहम बयान सुनने जा रहे हैं हज़रत जी मौलाना साद साहब का। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लास्ट तक पूरा देखें। चलो स्टार्ट करते हैं, वीडियो को बस लाइक कर दें। कि नबी जो काम लेकर आए हैं, अगर तुमने इनके काम में इनकी मदद न की, अगर तुम इनके काम में इनकी मदद न की तो हम तुम्हें हटा के दूसरों को लाएंगे। हालांकि सहाबा वो हैं जिनका इंतखाब अल्लाह ने किया है आपकी सोहबत के लिए, और अल्लाह उन सहाबा के बारे में कह रहे हैं कि अगर तुम इनके तकाज़ों पर न निकले और तुम इनकी मदद न की तो अल्लाह ताला तो इनकी मदद करने वाले हैं, इनकी मदद करने वाले हैं अल्लाह ताला। और मदद के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐसी कमजोर चीजों को बयान किया है जिनसे मदद लेने का कभी ख्याल भी नहीं आ सकता। कहीं मकड़ी की जाले लगाकर दुश्मन को रोक दिया है, मकड़ी की जाले लगाकर दुश्मन को रोक दिया कि हम मदद इस तरह करेंगे, हमें मदद के लिए कुव्वत की जरूरत नहीं है, हम मदद इस तरह भी करेंगे। अगर तुम मदद नहीं करोगे नबी के काम पर तो हम तुम्हें हटाएंगे और हम दूसरों को लाएंगे। इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, तुम नहीं करोगे तो हम काम दूसरों से लेंगे। मैंने अर्ज किया कि मदद और नुसरत की जरूरत है, उस मदद और नुसरत के लिए क्या शराइत है। मैं अपनी असल बात की तरफ वापस जाऊंगा कि मदद नुसरत की जरूरत है, उस मदद और नुसरत के लिए क्या शराइत है। अगर मुसलमान अपने मजहब और अपने अहकाम और इस्लाम के तरीकों में बिल्कुल मुख्तार और आजाद होकर चलना चाहे तो मैं यकीन से अर्ज कर सकता हूं कि वो दावत इल्लाह के बगैर मुमकिन नहीं है, उसके बगैर मुमकिन नहीं है। ये कुरान हदीस से भरे हुए हैं, कुरान हदीस से भरे हुए हैं कि तुम हमारे दीन की नुसरत करो। तो क्या है? क्या दीन फकीर है कि आप माल से मदद करें? आपको नुसरत में फर्क करना पड़ेगा, दीन की नुसरत और दीनदार की नुसरत, इस्लाम की नुसरत और मुसलमान की नुसरत, ये फर्क करना पड़ेगा। और ये फर्क क्या है? कुरान हदीस में ये फर्क मिलेगा। वरना उम्मत का बड़ा तबका वो है कि जो मुसलमानों पर माल खर्च करने को दीन की नुसरत समझता है, इसलिए उनकी जिंदगी में इल्म, उनकी जिंदगी में तक़वा, उनकी जिंदगी में इबादत, उनकी जिंदगी में मुआशरा, ये चीजें बहुत कम मिलेंगी। मैं आप हुज़ूर इबादत कर रहा हूं क्योंकि उन्होंने अपने आप को दीन का मोहताज नहीं बनाया, बल्कि दीन को अपने माल का मोहताज बना लिया। दीन को अपने माल का मोहताज बना लिया और माल के खर्च करने ने उनको मुतमईन कर दिया कि इनकी आखिरत इबादत से बन जाएगी, तुम्हारी आखिरत खिदमत से बन जाएगी। हालांकि ऐसा हरगिज नहीं है। हदीस में सराहत साफ कह दिया कि नुसरत क्या है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदद करो जालिम की भी मजलूम की भी। तो सहाबा की यह बात समझ में नहीं आई। अर्ज के गए, रसूल अल्लाह आप क्या फरमा रहे हैं कि मदद करो जालिम की भी मजलूम की भी? मजलूम की मदद तो करना समझ में आता है कि उसको उसका हक दिलवाया जाए और उसकी मदद की जाए और उसका साथ दिया जाए, लेकिन जालिम की नुसरत करे,
اگر مال خرچ کرنا ہی نصرت ہے تو نصرت کا مطلب یہی نکلے گا. فرمایا کہ تم اس کو ظلم سے روکو، اس سے بڑی اس کی کوئی مدد نہیں ہے. اس کو ظلم سے روکو، اس سے بڑی اس کی کوئی مدد نہیں کہ اس کو تم ظلم سے روکو. میں نے عرض کیا کہ سب سے پہلے اس بات پر غور کرنا پڑے گا کہ دین کی نصرت کیا ہے، جس کو اللہ نے قرآن میں شرط قرار دیا ہے، ان تنصروا اللہ ینصرکم، کہ اگر تم اللہ کے دین کے مددگار ہو تو اللہ تمہاری مدد کرنے والے ہیں. اور دوسرا وعدہ یہ ہے کہ تمہارے قدموں کو دین پر جمانے والے ہیں. اس لیے اسلام میں بڑی بڑی مددیں اور بڑی بڑی نصرتیں وہ دعوت الی اللہ، نقل و حرکت کے ذریعے لوگوں کو اسلام کے فرائض کی طرف لانا. میری بات الفاظ یہ یاد رکھنے پڑیں گے تاکہ مفہوم متعین ہو. نقل و حرکت کے ذریعے ساری انسانیت کو اللہ کے فرائض کی طرف لانا، اس کو دین کی نصرت کہتے ہیں. بڑا مولوی ایسا کا ملفوظ ہے، آپ شاید پڑھتے ہوں گے کہ ایک آدمی دیندار ہوتا ہے، ایک دین کا مددگار ہوتا ہے، جو آدمی پورے دین پر چل رہا ہے، کوئی سنت نہیں چھوڑتا، کوئی فرض نہیں چھوڑتا، کوئی گناہ نہیں کرتا، کوئی نیکی نہیں چھوڑتا، کہ یہ شخص دیندار تو ہے لیکن اگر دعوت اللہ پر نہیں ہے تو دین کا مددگار نہیں ہے. یہ وہاں لیاسا کا ملفوظ ہے. مدد، اسلام کی مدد یہ ہے کہ مسلمان اسلام پر آئے، ورنہ اسلام فقیر نہیں ہے. جو مذہب اللہ کو محبوب ہے اور متعین ہے اللہ کی طرف سے، وہ محتاج کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے عرض کی ایک بات کہ جتنی رکاوٹیں ہیں مسلمانوں کے دین پر چلنے میں، ان رکاوٹوں کے خلاف غیری مددیں کیوں نہیں ہیں؟ یہ مجھے اصل میری بات کا خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ غیری مددیں کیوں نہیں ہیں. اس لیے نہیں ہے کہ مسلمان اجتماعی طور پر دعوت الی اللہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹا ہوا ہے. یہ پکی بات ہے. مسلمان دعوت الی اللہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے محنت سے ہٹا ہوا ہے. یہ اصل بنیادی وجہ ہے اس کی. ورنہ آپ کے ساتھ اور آپ کو اتباع کرنے والوں کے ساتھ تو مدد کی ایسی قسمیں اور مدد کے ایسے واقعات ہیں کہ اللہ نے قرآن میں صاف فیصلہ کر دیا ہے کہ ہم نبیوں کی طرح مدد کریں گے ایمان والوں کی قیامت تک. نبیوں کی طرح مدد کریں گے ایمان والوں کی قیامت تک. یہ نہیں کہ انبیاء کی مدد کی سطح اور ہوگی، عوام کی مدد کی سطح اور ہوگی، نہیں. ہمارا وعدہ سب کے لیے برابر ہے. دیکھو مدد کی آپ کے ساتھ اللہ کی مدد کی سطح دیکھو کیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب کے یہاں شہد پیا. اور ظاہر بات ہے کہ شہد پینا کوئی فرض نہیں، کوئی واجب نہیں، کوئی لازم نہیں. نہ پینے پہ کوئی عذاب نہیں، پینے پر کوئی ثواب نہیں. ایک طبیعی چیز ہے. عمر نے شہد پینے سے انکار کر دیا کہ سادہ پانی بھی اللہ کی بڑی نعمت ہے، شہد کی کیا ضرورت ہے، سادہ پانی پلا دو. یہ آپ نے زینب کے یہاں شہد پیا، اس میں آپ کو اور بیویوں کے یہاں جانے میں تاخیر ہوئی. حضرت عائشہ، حضرت حفصہ رضی اللہ عنہما، ان دونوں نے
انتظار کیا، اور جب معلوم ہوا کہ آپ وہاں شہد پی رہے ہیں تو آپ کی محبت میں کہ آپ ہمارے یہاں جلدی آیا کریں، ان دونوں نے اس بات کی کوشش کی کہ آپ آئندہ زینب کے یہاں شہد نہ پئیں. یہ کوشش آپ کی محبت میں کی. سنو، یہ کوشش آپ کی محبت میں کی، اور اس کے لیے انہوں نے ایک ماحول بنایا، ازواج مطہرات کو تیار کیا کہ جس کے پاس آپ آئیں وہ یہ کہے آپ کے منہ سے بو آ رہی ہے. ویڈیو کیسا لگا آپ کو اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کرنا نہ بھولیں. اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں.